پیش کر رہے تھے. شعراء کرام سے گزارش ہے کہ وہ اپنا مختصر اور منتخب کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. تشریف لائیں گے نوجوان شاعر خرم بشیر خرم. ان سے گزارش ہے کہ بس تشریف لائیں اور بارگاہ جلالہ میں اپنی لکھی ہوئی نعت کے لیے شاعری کریں. جناب خرم بشیر خرم. سبحان اللہ. یہ آیا ہوں ہر ایک در سے سیلاب جو خلکا, میرے اس در پہ اب یہ فاتحانہ لوٹنے آیا. درود مصطفیٰ کے بعد دیکھوں تو ہے لگتا یوں, ہر ایک لمحہ گزرتے میں روانہ لوٹنے آیا. مجھے بھائی نے مارا ہے, مجھے بہنوں نے چھینا ہے, مجھے میرا یہاں پہ اب گھرانہ لوٹنے آیا. مجھے بھی لوٹ لیتا ہے مریض غم کا دیوانہ, مجھے اپنوں کا میرے آسمانہ لوٹنے آیا. میری حسرت میری خواہش میری دشمن بنی ہے, مجھے میرا مجھے سے دل لگانا لوٹنے آیا. چھپا خرم کو کملی میں, تجھے ہے واسطہ رب کا, مجھے میرا یہ دنیا کا خزانہ لوٹنے آیا. رسول کبریا مجھ کو زمانہ لوٹنے آیا, چھپا کملی میں تو مجھ کو فسانہ لوٹنے آیا.